السلام علیکم دوستو، توحید اقبال توحید پہچان کے ساتھ خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو کیا حال چال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ میڈیسن اور میڈیکل کے حوالے سے ریویو کرتا ہوں۔ آج ریویو کروں گا ایزیٹما گولی کے حوالے سے۔ تو اس سے پہلے نئے دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے بہن کو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا لیں تاکہ میری آنے والی تمام انفارمیشن اور میڈیسن اور میڈیکل کے حوالے سے ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ پرانے دوستوں سے بھی گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، اور تاکہ دوستوں تک پہنچے، دوستوں کو بھی فائدہ ہو۔ ایزیٹما گولی کے بارے میں آج ریویو کروں گا۔ ایزیٹما ٹیبلٹ جو ہے یہ کس لیے استعمال کی جاتی ہے اور اس کے فائدے کیا ہیں، اس سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں، ایزیٹما میں جو فارمولیشن کے حساب سے فارمولہ شامل کیا گیا ہے، ایزیتھرومائسین 500 mg ٹیبلٹ کے بارے میں آج بات کریں گے۔ ایزیٹما میں جو ایزیتھرومائسین فارمولہ ہے 500 mg، تو یہ ڈبی میں 6 گولیاں ہوتی ہیں اور یہ بہت ہی اچھی ملٹی نیشنل کمپنی سامی کمپنی کی گولی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ایزیٹما بہت ہی اچھا برانڈ ہے اور بہت اچھی کمپنی ہے، اور اس گولی کی قیمت ہے 300 روپیہ، 6 گولیوں کی قیمت ہے، 50 کی ایک ہے، بہت ہی سستی اور بہت اچھی گولی ہے ایزیتھرومائسین۔ یہ فارمولہ نیا فارمولہ ہے، پہلے جس طرح ایریتھرومائسین فارمولہ ہوتا تھا تو پھر یہ اب ایزیتھرومائسین آیا ہے۔ بہت ہی اچھا فارمولیشن کے حساب سے ایزیتھرومائسین فارمولہ ہے ایزیٹما گولی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اردو میں بھی اس کے لیے لکھا ہوا ہے۔ تو اس کے بارے میں، یوزز کے بارے میں بات کروں گا، تو یہ 500 mg میں جو ہے یہ بالغان کے لیے ہوتی ہے، 18 سال سے زیادہ عمر کے افراد کے لیے، لیڈیز اور جینٹس کے لیے۔ تو یہ صبح دوپہر شام بھی استعمال ہو سکتی ہے، صبح شام بھی، اور یہ بیماری کے لحاظ سے اور ڈاکٹر ریکمینڈ کریں گے تو اس حساب سے استعمال ہوگی۔ تو اس کے یوزز کے بارے میں بات کریں گے۔ ایزیتھرومائسین جو فارمولہ ہے فارمولیشن کے حساب سے، تو یہ اکثر اوقات جو یہ گلے کے ٹانسلز میں بہت اچھا مفید ہے، اور گلے کے اندرونی خرابیوں کے، جو کان کے اندر انفیکشن ہو گیا ہے اندرونی حصے میں، اس کے لیے، گلے کے اندر، ناک کے اندر، تو یہ جو مین گلے کی خرابیاں ہیں، اندرونی انفیکشنز ہیں، ان کے لیے بہترین ہے، ٹانسلز کے لیے بہترین ہے، اور یہ بہت ہی اچھا فارمولہ ہے کان کے اندر انفیکشن کے لیے۔ ایون کہ یہ ہر قسم کی انفیکشن میں بھی کام کر سکتا ہے۔ ڈاکٹر، یہ اگر کوئی بندہ کسی نے آپریٹ وغیرہ کرایا ہے اس کو بھی یہ ریکمینڈ کر دیتے ہیں، کیونکہ یہ انفیکشن میں بہت ہی اچھا ہے، بہت جلد زخم کو بھر دیتا ہے، انفیکشن ہو تو اس کو بہت جلد ختم کر دیتا ہے۔ تو مین جو ہے یہ گلے کے ٹانسلز، کان، ناک اور اس کے جو اندرونی حصے ہیں اس میں یہ بہت ہی سائنوسائٹس میں بہت اچھے طریقے سے یہ کام کرتا ہے۔ تو ڈاکٹر جو ہے یہ جو ENT کے ڈاکٹر ہیں بہت زیادہ ریکمینڈ کرتے ہیں ایزیتھرومائسین بچوں میں سیرپ اور یہ بڑوں میں ٹیبلٹ۔ تو یہ آپ یاد رکھیں کہ کوئی میڈیسن کھانے سے پہلے اور پہلے بعد میں درود پاک پڑھ لیے، ان شاء اللہ تعالیٰ فائدہ ہوگا۔ اور کوئی بھی میڈیسن میں اس ویو صرف پیش کرتا ہوں، اس کے بارے میں انفارمیشن دیتا ہوں، آپ نے استعمال کرنے سے پہلے اپنے اچھے کسی MBBS ڈاکٹر اسپیشلسٹ سے جو مشورہ کر لینا ہے۔ میڈیسن، کوئی بھی میڈیسن استعمال کرنے سے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کرنا ہے، ڈاکٹر کے مشورے پر کوئی بھی میڈیسن استعمال نہیں کرنی۔ جی، بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔